आदाब नाजरीन तुम गुलिस्तान न्यूज़ रात 9 बजे कशर खबरनाम हेत बह गौहर कुछे तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हिंज तफसील। RSS चीफ मोहन भागवत सिंदिस बयानस खैर मकदम करान आव जम्मू कशीर हिंद वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सिंध तरफ वन ज मोहन भागवत सिंध तरफ आव यह तस्लीम करन ज हुकूमतस खिलाफ एहतजाज करन छुन मुल्कस खिलाफ बल्कि छु यह हुकूमत चन पॉलिसियन खिलाफ एहतजाज। तिमो वोन मजीद ज जनजी सिंध तरफ आव पन्न हुकूकन हिंदिस हकस मज एहतजाज करन युस अख जमहूरी हक छु। मोहन भागवत साहब ने कोई ऐसी बात नहीं की जो सच्चाई नहीं है। जेन जी ने जो प्रोटेस्ट किया अपने अधिकारों के लिए किया, अपने हक के लिए किया। उनकी एक भी बात जो है मुल्क के खिलाफ नहीं थी। मुल्क के हुकूमत के खिलाफ ज़रूर, लेकिन मुल्क के खिलाफ नहीं। और अच्छी बात यह है कि मोहन भागवत साहब ने ये फ़र्क जो है इसको मान लिया। हुकूमत की मुखालफत करना देश की मुखालफत करना नहीं है। अक्सर बेशतर हुकूमत की मुखालफत करना देश के लिए फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि जहाँ गलतियाँ होती हैं उन गलतियों को दुरुस्त किया जाता है। नीट का जो प्रोसेस रहा, नीट में जो धांधलियाँ रहीं, नीट में जिस तरह किसी को उसके लिए ज़िम्मेदार ठहराना था, इस आंदोलन से वो हुआ और शायद इसी से आगे जाके इम्तिहानों का जो सिलसिला है वो और बेहतर होगा। तो ये मुल्क के फ़ायदे की बात थी। और अब इसके बाद जो मोहन भागवत साहब का जो बयान है, इसके बाद जो बच्चों के साथ हाथापाई हो रही है, जो उनके खिलाफ केसें हो रही हैं, जो सोशल मीडिया पे उनको तंग किया जा रहा है, जहां उन्हें तंग नहीं किया जा रहा है वहां उनके रिश्तेदारों के साथ जो है कहीं कुछ जगहों पे पुलिस जो है बुलाने का काम कर रही है। मुझे लगता है ये सारा सिलसिला रुक जाना चाहिए। इन बच्चों ने मुल्क के खिलाफ कुछ नहीं किया और ये जो कार्रवाइयाँ उनके खिलाफ चल रही हैं, ये कार्रवाइयाँ ज़िला उधमपुरस मज अमृत 2 स्कीम तहत चन बापत त्रेशी हुंद निज़ाम मजीद मजबूत बेहतर बनाने बापत 124.9 करोड़ रुपयन हिंद लागत सत वाटर सप्लाई स्कीम हिंज कन थावन आमज तो अमि मनसूबुक इफ्तिताह वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सिंध तरफ करन। तकरीब मज काबीना वज़ीर जावेद अहमद राना, MLA सान मुख्तलिफ महकमन हिंद अफसर तो मकामी लोग त मौजूद। तकरीब दौरान वन ज मनसूब मुकम्मल गसन सत वात सास वाद लूकन चन बापत साफ आब सहूलत तो लूकन हिंद मुश्किलात सपदन दूर। मकामी लूको तरफ खुशी हुंद इजहार करित हुकूमत शुक्रिया अदा करन आमुत, यिल जन तिमो वमेद बव ज यह मनसूब यी मुकर्रर वक्तस अंदर मुकम्मल करन। मैंने मेरा ये यहाँ आना जाना रहता है और फिर यहाँ एक बड़ा इशू वाटर सप्लाई स्कीम को लेके आया था। आपको याद होगा कि लास्ट ईयर यहाँ फ्लैग होस्टिंग के लिए मैं आया था जब पहली बार मिनिस्टर बना, और ये डिमांड उस वक्त भी आई थी। मैंने ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब को रिक्वेस्ट की, और फिर दूसरा यहाँ के जो हमारे ऑनरेबल MLA हैं ये भी इस स्कीम को लेके बड़ी कोशिश कर रहे थे। मैं चीफ मिनिस्टर साहब का बड़ा मशकूर हूँ कि उन्होंने उनकी पर्सनल एफर्ट्स की वजह से उन्होंने एक बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ सेंक्शन किया है, जिससे मुझे लगता है कि अब उधमपुर में, और जो उधमपुर का शहर है और गिद्दो नवा जो है, इसमें पीने के पानी की जो है प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ये एक बड़ा गिफ्ट है। और जैसे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने भी कहा है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट जो है जम्मू कश्मीर में पहला प्रोजेक्ट है जो आज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने जिसका यहाँ सगे बुनियाद रखा है। इसी तरीके से मैं यहाँ जम्मू डिवीज़न की बात करूँगा। कठुआ, उधमपुर, रियासी और जम्मू और सांबा और में जितने भी हमारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, चाहे वो वाटर सप्लाई को लेके हों या हमारे फ्लड प्रोटेक्शंस के काम हों, एक काबिल सराहना है। और जम्मू के लोगों को
پہلی بار جو ہے وہ ایک مجھے لگا ہے کہ اس 10 سال کے عرصے کے بعد جو یہاں ٹرمائل رہا اور یہاں حالات پولیٹیکل کوئی سسٹم نہیں تھا، پہلی بار جموں کو ایک صحیح نمائندگی. دیکھیے کافی دیر سے ادھم پور کے اندر میں پے جل کی سمسیا بڑھ رہی تھی، کیونکہ ادھم پور میں بہت جلدی ریپڈ جو ہے وہ گروتھ ہو رہی ہے، نئی نئی کالونیاں بن رہی ہیں، نئے نئے مکان بن رہے ہیں، تو ادھم پور میں کافی دیر سے پے جل کی سمسیا تھی. میں نے پچھلی سرکار کے رہتے ہوئے بڑا پریاس کیا، پر جب 50 کروڑ روپیہ منظور ہونے والا تھا تو اس وقت ورلڈ بینک سے وہ ہمارے کو لون ملا تھا، تو وہ ہمارا چونکہ گورنمنٹ ڈیزالو ہوگی اور وہ پروجیکٹ چلا گیا. اب میں جب گورنر رول آیا تو اس وقت بھی ہم نے اس سمسیا کو کافی اچھے طریقے سے ان کے پاس پہنچایا، اور گورنر صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بار وہاں پر ہمارے ڈاکٹر یوگیشور گپتا جو میونسپل کونسل کے پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے ایک بار ریزائن بھی آفر کر دیا کہ اگر پانی کی سمسیا حل نہیں ہوتی تو میرا. تو گورنر صاحب نے ڈپ کام صاحب کو ادھم پور میں بھیجا تھا، تو انہوں نے شور کیا تھا کہ آپ کی یہ پے جل کی سمسیا حل کریں گے. پھر جہاں پر ڈی پی آر کے اندر میں کچھ پرابلم آ گئی، ڈی پی آر کو چینج کرایا گیا، وہ کنسلٹنٹ جو تھا اس سے ہٹا کر پھر انہوں نے خود بنائی، تو اس میں کچھ سمے لگا. جب یہ بھیجی گئی تو میں اس کے بعد میں 23 یا 24 میں گورنر صاحب کو ملا، 22 میں ملا. انہوں نے کہا کہ میرے ذہن میں آئے، اور جب بھی میں جاتا پوچھتے ہیں کہ آپ سب سے پہلے آپ پانی کے لیے بولو گے؟ میں نے بولا ہاں پانی کے لیے بولو. جمس مز آواز 2 دہن تام جاری روزن وول نیشنل ہینڈلومک ملک سانز کرنے، یمیک افتتاح نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری سند طرف آو کرنے. ملس مز تقریباً 75 سٹال لاگنہ آمت، یمن مز مختلف قسمن ہند چیز تھونہ آمت. ات دوران آو نائب وزیر اعلیٰ سند طرف سٹالن ہند دورہ کرنے تو ہینڈی کرافٹس ست وابستہ لکن ست آئی کت بات کرنے. تاو ون زِ یتھو ملو ست مقامی دستکاری ست ات ست وابستہ لکن بہتر مارکیٹ فراہم سپدنس علاوہ تمن واریاہ فائدہ واتان. ہمارے جو آرٹیشینس اور ویورز ہیں انہی کا آج یہ پروگرام تھا. آپ بھی الگ الگ ڈیفرنٹ سٹالز پر گئے ہوں گے، جہاں بسولی پینٹنگ بھی تھی، جہاں بسولی کے شال بھی، پشمینہ شال بھی تھے، جہاں ہمارے سانبا سے بھی لوگوں نے اپنے لوئی کے، کہیں بدروا سے، ڈوڈا سے، کٹھوا کے الگ الگ علاقوں سے، رجوری پونچھ سے، آپ ریاسی سے، آپ کے جموں شہر سے، آلسپورہ کے، ہر مطلب کے جموں پروونس کے ہر کونے کونے سے جو ہمارے آرٹیسینس اور جو ویورز ہیں یہاں پہ آئے ہوئے تھے. اور یہ پروگرام جو آج کا تھا، یہ جو ہمارا ہینڈلوم اینڈ ہینڈی کرافٹ جموں ڈویژن کی جو ڈائریکٹر شیخ نجیر صاحب ہمارا ہے، اور ان کے ساتھ جو ہمارے باقی ڈپارٹمنٹس ہیں، الگ الگ جو جموں کشمیر سرکار کے حصے دار ہیں، انہوں کے مل جل کے اپنے یہ سٹال لگائے تو یہ آج یہ 2 دن کی یہاں ایگزیبیشن ہے. اور مجھے امید ہے کہ جموں کے لوگ یہاں گاندھی نگر میں آ کے ہمارے لوگوں کے نے جو اپنے ہاتھ سے یہ جو کڑھائی کی ہے، یا پینٹنگ بنائی ہے، یا شال کیے ہیں، یا پیپر ماشنگ کا کام کیا ہوا ہے، یہ سارے پروڈکٹ آ کے یہاں پہ آئیں گے، اس کو خریدیں گے بھی. اور یہ جو ہمارے آرٹیسن اور ویورز ہیں ان کا حوصلہ بھی بڑھائیں گے، کیونکہ یہ خالی ایک ایگزیبیشن نہیں بلکہ وہ لوگ جو یہاں یہ جنہوں نے سٹال لگائے ہیں ان کا روزی روٹی کا بھی سوال ہے. ایک کہ ان کی روزی روٹی کا سوال ہے، دوسرا کہ ہماری جو وراثت، ہمارے بزرگوں کی وراثت ہے، یہ پروڈکٹ ان کو یہ سنبھالے ہوئے ہیں. اس لیے ہم سب کا فرض بنتا ہے ان کے انکریج کریں اور ان کے پروڈکٹس کو خریدیں. اور ان کی آپ میڈیاز کے بھائیوں سے بھی میں یہی کہوں گا کہ جتنا بھی آپ ان کو پبلسٹی دے سکتے ہیں، جتنا بھی آپ ان کو کور کر سکتے ہیں کریے، تاکہ ان کے پروڈکٹ بکیں اور گاؤں دیہات کے اندر یہ لوگ اپنی روزگار کما سکیں، اپنی روزی کما سکیں. ناظرین کوشر خبر نامہ جاری، یہ نمو تجارتی وقفہ پتہ بیک پھر تہد خیر مقدم. کھادی دیہی صنعت بورڈ ذریعہ چلاون واجن رولر ایمپلائمنٹ جنریشن سکیم تحت آو ضلع پونچھ کین بے روزگار نوجوانن خود روزگار
روزگاری کے موقع فراہم کرنے باپت قرض فراہم کرنے تو حکام طرفہ ون ات سلسلس مز آو 51 درخواست گزارن ہز جانچ پڑتال کرنے یمہ پتہ کاروائی مکمل گھت یہ مستحق درخواست گزارن بینک طرف قرض فراہم کرنے تاکہ تم کرن پن روزگار شروع ات موقع پہ آو نوجوانن پہ زور دن تم گھن متعارف کرنے آمژن سکیمن ہند فائدہ تلن. یہ ایک ہماری ایک REGP کے ایک اسکیم ہوتی ہے، اس کے تحت لون پرووائڈ کرتے ہیں ان امپلائڈ کو. تو اس کے تحت یہاں پہ ہمارے پاس آئے ہوئے تھے کیس 51 کیسز ہیں، تو ان کی سیکیورٹی کر رہے ہیں ابھی ہم. سر لون کے ریلیٹڈ آئے تھے، وہ بھرا تھا فارم، آج انٹرویو تھا دینے کے لیے آئے. دیکھیں جی، ایک بڑی زبردست چیز ہے آج جو آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں REGP جو سینٹرل اسٹیٹ گورنمنٹ کی جو اسکیم ہے، اس کے تحت جو آج 53 کے قریب جو ہمارے نوجوان ہیں جو ان امپلائمنٹ ہیں، وہ اسی پروگرام کے تحت جو رورلس ایریا میں جو گاؤں دیہات کے جو ایریا ہیں ان میں جو ہے امپلائمنٹ کو بڑھاوا دینے کے لیے اسکیم ہے. اس میں وہ ہر کسی بھی شعبے میں جا سکتے ہیں، جیسے ڈیری ہو گیا، گاڑی لے سکتے ہیں، اس میں وہ اپنی پرمٹ والی گاڑی لے سکتے ہیں، اس کے ساتھ کرینا کا ہے، اور بہت ساری اسکیمیں اس میں ساری کچھ ساری چیز پہ آج آپ نے دیکھا ہوگا. نیو کالونی بٹمالو علاقہ مز واقع گلشن پارکنگ خستہ حالی ہز شکایت باوان آو مقامی لوکو طرف ون پارکنگ حالت سٹھا خستہ یل زن پارکہ مز جائے جائے ژھوٹ ڈیر جمع آسنس ست ڈسٹ بن گیٹ تو بینچن ہز حالت سٹھا خراب سپزمز یم ست پارکہ مز ان والن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف آئے حکامن اپیل کرنے سے پارکنگ حالت گھِ بہترین بنانے یوت نہ ین والن لوکن مزید مشکلات ویترن پین. پارک لکن ہند خاطر آرام خاطر یم برو پارکس گارڈنس انڈر تم واتان اصل پہ پتہ بنہ تم پتہ یہ SMC تن پہ واتان کہین گۄڈنیتھٕے برو کم بوڑ اکھ ہاسپٹل اکھ یپور سکول یم سکول بچہ تہ ہن تک بہن یا ہسپتالس مز لوک یمن مز کھانا پرابلم آسان بتہ کھین کی یم ہیکن یتھ مز بہت یت بنو طبیل یت مز تیوتہ ژھوٹ گاوٕ چھِ یتھ مز لُکن ہُنٛد آرام چھُنہٕ یتھ مز کہین أسۍ چھِ گورمنٹ استدا کران یتھ کٔرتن سۄ تھوڑا رینویٹ کٔرتن کیاہ آسہِ امہِ خٲطرٕ. یہ پارک گۄڈٕ أکِس محکمس تحت ون آئی کمیٹی تحت ین پہ یہ کمیٹی تحت آئی تن پہ گئی وٲران یہ گئی بالکل وٲران. یتھ ترٛےٚ باغوان یتھ پوش یتھ گُل پھلان یم تن پہ کمیٹی رٔٹ تن پہ گوٚو یہِ وٲران. ون تو وۄنۍ کیٛاہ ونکھ یہ وٕچھ گٲو یپٲرۍ کیٛاہ چھُ ہوٗنۍ نہ ین پہ یِمو کمیٹی وٲلۍ نی تن پہ گوٚو یتھ وٲرٲنی. نتہٕ ٲس یتھ بوز یتھ ٲس پوش ہٲوِتھ پوش بالکل ٹھیک اکھ اوس ترٛےٚ ٲسۍ باغوان تو اکھ اوس یتھ رٲچھ چوکیدار. ہم اس وقت سری نگر کے نیو کالونی بٹمالو میں موجود ہے. میرے پس منظر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ شیخ داؤد پارک بٹمالو میں ہے. اس پارک کو لوگوں کی سہولیت اور تفریح کے لیے تعمیر کیا گیا تھا اور آپ اس کا مرکزی دروازہ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. جو اس پر بینر چسپاں کیا گیا تھا جو بورڈ ہے یا ٹائٹل ہے. تو آگے ہم دکھائیں گے یہ تو پارک کے باہر کی تصویریں ہیں. ساحل مجید آپ کو دکھائیں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے کتنا یہاں پہ کوڑا کرکٹ ہے اور باقی جو مٹیریل یہاں پہ جمع ہوا ہے. پارک کی اندر کی تصویر بھی کوکرناگ کس متی بڑہاڑ علاقہ من رات رٲژ روٗد پینس دوران اچانک کینٛہہ کُلۍ چاروایَن پٮ۪ٹھ پیٚمٕتۍ ییٚمہِ سۭتۍ کینٛہہ چاروٲے مارٕ سپٕدۍ. یتھ دوران لچھ واد رۄپین ہُنٛد نۄقصان چھُ سپُدمُت. مقٲمی لوٗکو طرفہٕ چھُ ضلع انتظامیہس اپیل کرنہٕ آمٕژ زِ مُتٲثریٖنن گژھِ بھرپوٗر معاوضہٕ یُن فراہم کرنہٕ. مزید تفصیلات چھِ کوکرناگ پٮ۪ٹھ پیٖر مظفر دِوان. ایک طرف جہاں دیر رات موسم نے کروٹ لی اور علاقے برینکے متی بدہاڑ سے ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ وہاں پہ موسلادھار بارشوں کے نتیجے میں مویشیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. تفصیلات کے مطابق تمو مزید جموں کشمیر حکومت طرف حالیہ تلنہٕ آمُت قدم چھُ قابل تعریف. ہم 2 سال سے جدوجہد میں لگے تھے
और भी कई संस्था है, कई पॉलिटिकल पार्टियां भी हैं जिन्होंने इसके ऊपर जद्दोजहद की है, लेकिन हमें 2 साल से हर डिस्ट्रिक्ट में एलजी साहब से भी मिले थे, जिधर तक भी अपनी अप्रोच लगती थी तो कोशिश की। सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2006 में फॉरेस्ट एक्ट जम्मू कश्मीर के लिए कांडा बदोश तबके के लिए लागू किया था, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट ने उसको लागू नहीं किया। लिहाजा हम स्टेट गवर्नमेंट, चलो स्टेट तो अब है नहीं, जम्मू कश्मीर ड्यूटी गवर्नमेंट उमर अब्दुल्ला साहब और खास करके ट्रैवल मंत्री जनाब जवेद राणा साहब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल बफलियाजस मं आव वस्तादन बापत 3 दुहन ताम जारी रोजन वाले अकि तरबियती प्रोग्रामुक सांज करने यथ मं 154 वस्तादों शिरकत कर। अथ मौकस पे वन प्रोग्रामुक मकसद वस्तादन जदीद तदरीसी तरीकन हवाल जानकारी तो तरबियत फराम करें ताकि स्कूलन मज बचन हिंदिस पढ़नस हवाल यम तिमन कमजोरी आसन तिम यन दूर करने तो तिहंज कारकर्दगी ये बेहतर बनान। ये हमारे जो कोर्स कोऑर्डिनेटर मिस्टर अनिल दत्ता हैं, इनके साथ हम रिसोर्स पर्सन, मैं रितु बाली, जोन बफलियाज, स्कूल पीएस पढ़ो दराबा और एक शकूर सर हैं। हम लोग 3 दिन से यहाँ कैचअप ट्रेनिंग प्रोग्राम दे रहे हैं, जिसमें हमने अपने स्कूल्स में इन सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना है। जो भी हमारे बच्चे जो हेजिटेटेड, शाइनेस फील करते हैं, डरते हैं या उनको कुछ आता भी है बट वो बोल नहीं पाते हैं, तो ये चीज़ हमने उनकी क्लियर करनी है। हमने उस बच्चे की जो लेवल है उसको टॉप प्रायोरिटी तक पहुंचाना है और बच्चे को क्लास में उसके स्टैंडर्ड के हिसाब से नहीं पढ़ाना है कि 5th का बच्चा है, आई होप उसको सब आता होगा, 6th का बच्चा है उसको सब आता होगा, 3rd पढ़ रहा है सब आता होगा। वी शुड टीच देम इन लेवल अकॉर्डिंग टू द लेवल ऑफ द स्टूडेंट। तो आई होप कि बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ सीखने को मिली और इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत बहुत कुछ जो नॉलेज हमें नहीं थी वो भी मिली है। ये ट्रेनिंग प्रोग्राम हमने बॉयज़ हाई सेकेंडरी पूंछ में किया था अंडर द प्रोविज़न ऑफ युगल सर, और उसके बाद हमने ये ऑनलाइन ट्रेनिंग की है अपने अपने स्कूल्स में। रहीस सर थे, पंकज सर थे और एक सर थे। नाज़रीन कोशर खबरनामा जारी तथनीमो ब्याख तिजारती वक्फ पत एक फिर तुंद खैर मकदम। खादी दही सनत बोर्ड जरिए चलावन वाजिन रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम तहत आव जिला पूंछ कन बेरोजगार नौजवान खुद रोजगारी के मौके फराहम करने बापत कर्ज फराहम करने तो हुकाम तरफा वन अत सिलसिलस मज आव 51 दरख्वास्त गुजारन हज जांच पड़ताल करने यमि पत कार्रवाई मुकम्मल गसित यह मुस्तहक दरख्वास्त गुजारन बैंक तरफ कर्ज फराहम करने ताकि तिम करन पन रोजगार शुरू। अत मौकस पे आव नौजवानन पे जोर दिन तिम गन मुतारिफ करने आमचन स्कीमन हुंद फायदे तुल। ये एक हमारी एक REGP के एक स्कीम होती है, उसके तहत लोन प्रोवाइड करते हैं अनएम्प्लॉयड को। तो उसके तहत यहाँ पे हमारे पास आए हुए थे केस, 51 केसेस हैं, तो उनकी सिक्योरिटी कर रहे हैं अभी हम। सर लोन के रिलेटेड आए थे, वो भरा था फॉर्म, आज इंटरव्यू था बिल देने के लिए आए। देखिए जी, एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है आज जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। REGP जो सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट की जो स्कीम है, उसके तहत जो आज 53 के करीब जो हमारे नौजवान हैं जो अनएम्प्लॉयमेंट है, वो इसी प्रोग्राम के तहत जो रूरल एरिया में जो गांव देहात के जो एरिया है उनमें जो है एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देने के लिए स्कीम है। इसमें वो हर किसी भी शोबे में जा सकते हैं, जैसे डेयरी हो गया, गाड़ी ले सकते हैं, इसमें वो अपनी परमिट वाली गाड़ी ले सकते हैं, उसके साथ करेना का है और बहुत सारी स्कीमें हैं इसमें सारी, कुछ सारी चीज़ पर आज आपने देखा होगा। न्यू कॉलोनी बटमालू इलाकस मज वाक़ा गुलशन पार्किंग खस्तहाली हज शिकायत बावाना मकामी लोगों तरफ वन पार्किंग हालत सठा खस्त ये जन पार्क मज जाय जाय ोट डीर जमा आसन
ڈسٹ بن گیٹ تو بینچن ہز حالت سٹھا خراب سپزمز یم سی پارکہ مز ان والن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف آئی حکامن اپیل کرنے زِ پارکہ ہز حالت گژھِ بہترین بناونہٕ یُتھ نہٕ ین والن لوکن مزید مشکلات ویترن پین پارک لکن ہند خاطر آرام خاطر یم برونٹ پارکس گارڈنس انڈر تم واتان اصل پٲٹھۍ پتہ بنہِ تمہِ پتہٕ یہِ ایس ایم سی تَمہِ پتہٕ چھُنہٕ یتھ واتان کٕہٕنۍ گۄڈٕنیتھٕے چھِ ییٚتٮ۪تھ برونٛٹھ کَنہِ بوٚڑ اکھ ہاسپِٹل اکھ یپٲرۍ چھُ سکوٗل یِم سکوٗل بچہِ تہِ یِہنٛدِ تتہِ بِہِنۍ یا یِم ہسپتالس منٛز چھِ یِوان لُکھ یِمن منٛز چھِ کانٛہہ پرابلم آسان بتہٕ کھیٚنہِ کینٛہہ یِم ہٮ۪کان یتھ منٛز بِہِتھ یتھ بنیو طبیٖلہٕ یتھ منٛز چھُ تیوٗتاہ ژھۄٹھ گاوٕے چھِ یتھ منٛز لُکن ہُنٛد آرام چھُنہٕ یتھ منٛز کِہیٖنۍ أسۍ چھِ گورمنٹ استدا کران یتھ کٔرتن سۄ تھوڑا رِنویٹ کٔرتن کیٛاہ آسہِ امہِ خٲطرٕ ییٚتہِ چھُ پارک گۄڈٕ أکِس محکمس تحت وۄنۍ آیہِ کمیٹی تحت ین پٮ۪ٹھ یہِ کمیٹی تحت آیہِ تنہٕ پٮ۪ٹھ گٔے یہِ وٲرانٕے یہِ گٔے بالکل وٲران یتھ ٲسۍ 3 باغوان یتھ اوس پوش یتھ ٲس گُل پھلان ییٚمہِ تنہٕ پٮ۪ٹھ کمیٹی رٔٹ تنہٕ پٮ۪ٹھ گوٚو یہِ وٲران وۄنۍ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ ونکھ یہِ وٕچھ گٲو یپٲرۍ کیٛاہ چھُ ہوٗنۍ نہ ین پٮ۪ٹھ یِمو کمیٹی وٲلۍ نی تنہٕ پٮ۪ٹھ گوٚو یہِ یتھ وٲرٲنی نتہٕ ٲس یتھ بوز یتھ ٲس پوش ہٲوِتھ پوش بالکل ٹھیٖک اکھ اوس 3 ٲسۍ باغوان تہٕ اکھ اوس یتھ رٲچھ چوکیدار ہم اس وقت سری نگر کے نیو کالونی بٹمالو میں موجود ہے میرے پس منظر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ شیخ داؤد پارک بٹمالو میں ہے اس پارک کو لوگوں کی سہولیت اور تفریح کے لیے تعمیر کیا گیا تھا اور آپ اس کا مرکزی دروازہ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے جو اس پر بینر چسپاں کیا گیا تھا جو بورڈ ہے یا ٹائٹل ہے تو آگے ہم دکھائیں گے یہ تو پارک کے باہر کی تصویریں ہیں ساحل مجید آپ کو دکھائیں گے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے کتنا یہاں پہ کوڑا کرکٹ ہے اور باقی جو مٹیریل یہاں پہ جمع ہوا ہے پارک کی اندر کی تصویر بھی کوکرناگ کس متی بڑہاڑ علاقس من رات رٲژ روٗد پینس دوران اچانک کینٛہہ کُلۍ چاروایَن پٮ۪ٹھ پیٚمٕتۍ ییٚمہِ سۭتۍ کینٛہہ چاروٲے مارٕ سپٕدۍ یتھ دوران لچھ واد رۄپین ہُنٛد نۄقصان چھُ سپُدمُت مقٲمی لوٗکو طرفہٕ چھُ ضلعہٕ انتظامیہس اپیل کرنہٕ آمٕژ زِ مُتٲثریٖنن گژھِ بھرپوٗر معاوضہٕ یُن فراہم کرنہٕ مزید تفصیلات چھِ کوکرناگ پٮ۪ٹھ پیٖر مظفر دِوان ایک طرف جہاں دیر رات موسم نے کروٹ لی اور علاقے برینکے متی بدہاڑ سے ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ وہاں پہ موسلادھار بارشوں کے نتیجے میں مویشیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے تفصیلات کے مطابق گزشتہ شب وہاں پہ جو موسلادھار بارش ہوئی اور اس کے نتیجے میں 5 مویشیوں پہ ایک درخت جا گرا جس کے نتیجے میں ان کی موت واقع ہوئی بتایا جا رہا ہے کہ سجاد احمد وگے اور محمد شفیع ڈون ان کے مالک بتائے جا رہے ہیں اس ضمن میں عام لوگوں سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ سرکشت جگہوں پہ جایا کرے تاکہ اللہ بچائے کہ انسانی ضیاع وہاں پہ نہ ہو پائے پیر مظفر گلستان کرنا ناظرین ست ووت کٲشُر خبرنامہ اند دیو اجازت خدایس حوالہ